बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, बहुत अहम टॉपिक की तरफ आपकी तवज्जो मबज़ूल करना चाहता हूँ, जो मुआशरे में आजकल बहुत शौक़ और ज़ौक़ और तवज्जो की मरकज़ बनी हुई है। वो है आमिल बनना और फिर गैब की ख़बरें दूसरों को बताना और फिर किसी की किरदार और गुफ्तार और चाल चलन पे उसकी टोह तक और हकीकती मरकज़ तक और नुक्ते तक पहुँचना। इसकी ज़रूरत मुझे क्यों पड़ी और इस तक सब्जेक्ट और लबकुशाई बयान करने की कोशिश मैंने क्यों की। असल में बात यह है कि हर बंदा ये समझता है कि आमिल बनने के बाद मसले सारे हल हो जाते हैं और इंसान का बेड़ा पार हो जाता है। कोई लगा हुआ है जिन्नात और परियों को चुड़ैल को ताबे करने पे, कोई लगा हुआ है पीर कामिल और आमिल कामिल बनने पे, और कोई लगा हुआ है ज़िद्दी परी और गैब की ख़बरें लाने वाली परी के पीछे। तो मोहतरम दोस्तों, नूरानी जो इल्म है कुरान और हदीस की रोशनी में, वो सहाबे किराम से, ताबीन, अइम्मा मुज्तहिदीन और तबा ताबीन से और तमाम सूफ़िया किराम, उलमाए कुतुब अब्दाल और गौस और जितनी भी दुनिया में पाक हस्तियाँ गुजरी हैं उन सब से। आपने ये हदीस नहीं पढ़ी कि हसन हुसैन पे आका नामदार शहीन शाहिद कौन मकान आका नामदार फ़ख्र दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक़ा, ये पढ़ा करते थे। और ये लिख कर हजूर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तावीज़ लिख कर उनके गले में भी डलवाया था और फरमा करते थे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माइल और इसहाक के गले में ये तावीज़ लिख कर डाला करते थे और इन पे ये दम फूंका करते थे। दम और चीज़ है, अमलियात और ये पेशा और चीज़ है। और फिर गैब की ख़बरें और खुफिया बातें और इंसान के करैक्टर वाइज और किरदार तक पहुँचने की बातें, ये मालूम करना ये और चीज़ है। हत्ता कि बाज़ लोग चोरी, गुमशुदगी और डकैती और कत्ल, डाका, हर मुजरिम तक पहुँचने की कोशिश में मसरूफ़ हैं। ये बड़ा ज़िम्मेदारी का स्टेज है और बहुत बड़ा एक इल्मी मकाम है। मैं इल्मी नुक्ते नज़र से आपको बताऊं कि जब पहले मैंने अमलियात की दुनिया में कदम रखा तो आमाल कुरानी हकीम उम्मत अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की लिखी हुई किताब है। इसमें मैं अपने उस्ताद मोहतरम की इजाज़त से दम दिया करता था। कभी 19 साल तारीख़ में कोई शिकवा ऐसा नहीं मिला कि हमारा काम नहीं हुआ या हमारा टाइम ज़ाया किया आपने या हमारे पैसे वापस दे दो। लेकिन जब एक दफ़ा मेरे साथ वाक़या हुआ कि एक औरत बुरके में आई और उसने अपनी जो दास्तान करबला बयान कर दी, अपनी मज़लूमियत की इंतहा कर दी कि मेरे साथ देवर ऐसा बदसलूकी और जुल्म ज़्यादती कर रहा है, सास और ससुर मेरे साथ इतने जुल्म कर रहे हैं और मेरा खाउन इतना बेवफा और गद्दार और इतना रहज़न और इतना मेरा नाफरमान है कि मैं आपको क्या कहूँ। उसने ये गीत गाए, हत्ता कि मुझे उसके रोने पे और इसके मोटे मोटे आंसू बहाने पे बड़ा रहम आया। मैं अभी तक उसकी दास्तान सुन रहा था कि औरतें और भी मेरे दरबार में तशरीफ़ फरमा थी। इसी असना में आस्ताने में एक और औरत मुँह छुपाए हुए सफ़ेद बुरके में बिल्कुल अपने चेहरे को लपेट के आ गई और वो भी खामोशी से बैठ गई। मैं नहीं पहचान सका ये कौन है और उस औरत को भी खबर ना थी कि कौन मेरे दरबार में आ गई और मेरी दास्तान आहों फ़गां और रोना बुका सुन रही है। जब इसने अपनी दास्तान की और मुबालगा आराई की हद कर दी और अपने सास और ससुर की शिकायतों के अंबार लगा दिए और अपने खाउन की इतनी दास्तान बयान कर दी कि उसको कुफ्र शिर्क से भी और गद्दारों से आगे ले गई, तो वो बूढ़ी औरत जो बुरके में रुपोश होकर आई थी उससे रहा ना गया और उसने उसको हाथ डाला और मुझे कहा, मुफ्ती साहब इसकी बातें सुनकर इसके दजल और बहकावे में ना आए, ये बड़ी शातिर औरत है, इसको जवानी की मस्ती चढ़ी हुई है और दौलत का नशा है इसको, और जवानी के नशे में मस्त हो के यारों से गप्पे लगा रहे, सारी रात वीडियो कॉलें कर रही है और मार्केटों में फिर रही है और सारा दिन लुफरगिरी और गर्दी करते करते नहीं थकती और हमें बदज़बानी और ज़बान दराजी और बदतमीज़ी इतनी दिखा रही है
کہ ہمارے اوپر اللہ کی زمین اس نے تنگ کر رکھی ہے، خدا را اس عورت کو کوئی دم نہ دے، یہ ہمیں چرپائی پہ ڈالنا چاہتی ہے، ہمیں اس گھر سے اپنے آبائی بنگلے سے نکالنا چاہتی ہے، اور میرے بیٹے کو اپنا تابعدار غلام بنا کے اپنی خرمستیاں نکال کے شیطان کی ہاں میں ہاں ملا کے شیطان کی صحیح معنوں میں نمائندگی کر رہی ہے۔ اس نے پھر ثبوت کے ساتھ انتہائی تصدیق شدہ بات کی، اور اس تصدیق کے مطابق اس سے 3 موبائل برآمد ہو گئے، اور پھر اس نے کہا کہ اس سے کسی ایک نمبر کا پوچھیں کہ یہ جو موبائل میں نمبر ہیں کوئی ایک نمبر اس کی بہن یا بھائی کا یا باپ کا یا امی کا ہے، کوئی نمبر آپ اٹھا لیں۔ ابھی جو یہ آ رہی تھی پیسے کس سے لیے، میں اس کے پیچھے پیچھے آ رہی تھی، سارے ثبوت جب اس نے مجھے دیے تو مجھے اس وقت اس ضرورت کا احساس ہوا، اس امر کا تقاضا ہوا کہ میرے ساتھ کوئی نہ کوئی ایسا جن یا پری یا کوئی خفیہ خلائی مخلوق ہونی چاہیے جو مجھے ایسی بات بتا دیا کرے کہ بجا میرے کلام سے، میری ذات سے معاشرے کے مظلوم لوگوں پر، بے گناہ شخصیت پر ظلم کے پہاڑ نہ ڈھائے جائیں۔ اس وقت اس امر کی شدید ضرورت میں نے محسوس کی، اور آپ کو پتہ ہے نا کہ شہنشاہ کون و مکان، انبیاء کے افسر، امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وفات کے دن صحابہ کرام کو بلوا کر کون سی بات فرمائی تھی کہ اگر کسی کے ساتھ میں نے ایسا فیصلہ کیا ہو، ایسا معاملہ کیا ہو کہ عذرائے بشری تقاضے، میں نے ایک فریق کے حق میں چرب زبانی یا فساد لسانی کی وجہ سے یا اس کی زبان کی تیز رفتاری کی وجہ سے مظلوم سمجھ کر ایسا معاملہ کیا ہو کہ ظالم کا سپورٹ کر کے مظلوم کو حق تلفی کا میں نے شکار ٹھہرایا ہو تو مجھ سے انتقام لے لے۔ اور حفیظ جلندری نے یہ بات نظم میں منظوم کی ہے، کسی کو اگر میں نے مارا بھی ہو، بری بات کہہ کے پکارا بھی ہو، وہ آج آ کے ذرا مجھ سے لے انتقام، اور قیامت کے دن پہ نچوڑے یہ کام کہ خجلت بروز قیامت نہ ہو، کہ شرمندگی بروز قیامت نہ ہو، اور پاس خدا کے مجھے ندامت نہ ہو۔ دیکھو امام المعصومین، آپ کا اور میرا عقیدہ ہے کہ انبیاء معصوم ہوتے ہیں، گناہ کر ہی نہیں سکتے۔ فرشتہ حضرت جبریل اتنا اپنے عہدے میں، اپنے پوسٹ میں، اپنے منصب میں اتنا پاک نہیں جتنا امام الانبیاء اپنے منصب میں پاک ہے۔ انبیاء کا بسترہ بھی پاک ہے، انبیاء کا عقیدہ اور نظریہ بھی پاک ہے، انبیاء کی سوچ اور فکر اور عقیدہ اور مشن بھی پاک ہے، انبیاء کی بیویاں بھی پاک ہیں، انبیاء کے اصحاب بھی پاک ہیں، انبیاء کے نظریات بھی پاک ہیں، انبیاء کا خمیر بھی پاک ہے، انبیاء کوئی گناہ کر ہی نہیں سکتے، اس لیے تو ان کے وجود اطہر پر کوئی مکھی نہیں بیٹھتی، ان کے بسترے پر کوئی ناپاک بندہ آ ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہاں جبریل اترتے ہیں۔ انبیاء جہاں آرام فرما ہیں وہ بھی پاک ہے، جو نہ مانے اس کے منہ میں خاک ہے۔ لیکن حضور علیہ السلام نے دنیا کے سامنے ایک آئین اور سیمپل پیش کر دیا کہ میں تعلیم للامت یہ پیشنگوئی کر رہا ہوں کہ حقوق العباد بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ کسی کے حق میں تم نے ایسا جملہ نہیں کہنا جس سے اس کی دل آزاری ہو، جس سے اس کی حوصلہ شکنی ہو، جس سے اس کا گھر اجڑ جائے، اس کی زندگی مفلوج ہو جائے، یا اس کی کوئی بندش ہو جائے، چاہے کاروباری نظام کی بندش ہو، رشتہ ہو، یا میوی بیوی کی محبت کی بندش ہو۔ تو یہ بہت سارے عاملین سے ہو جاتا ہے۔ میں بڑا بول نہیں بول رہا، لیکن بات یہ کر رہا ہوں کہ آپ دنیا عالم میں دیکھیں، جتنا بھی دنیا عملیات کا بادشاہ اور شہنشاہ ہوگا اتنی اس کی زندگی مفلوج اور پریشان اور سرگردان ہوگی، کیونکہ اس کے اولاد سے پھر اللہ پاک اس ظلم کا انتقام لیتے ہیں۔ خلاق عالم بہت ہی غیرت مند اور اپنی مخلوق سے محبت کرنے والے خدا ہیں، وہ پھر لاٹھی بھی آواز ہے، انتقام کا ٹارگٹ اور ہدف اس کی اولاد کو اور اس کی زندگی کو بنا دیتے ہیں۔ تو اس لیے خدا را کسی پر ظلم کے پہاڑ نہ ڈھائیں، کسی کی چرب زبانی میں یا ڈالروں کی لالچ میں یا پیسوں کی اور دولت کے بہکاوے میں آ کر یا کسی کے حسن پہ فریفتہ ہو کر مظلوم انسانیت کا خون نہ چوسیں اور کسی بے گناہ بندے پر ظلم نہ کریں، ورنہ تم سے اللہ پاک انتقام لے گا، یا تمہارے اپنے اعضاء فلوج ہو جائیں گے، یا تمہاری اولاد تمہارے لیے عذاب بن جائے گی، یا تمہاری ابڑی لاڈلی اور چہیتی بیوی تمہاری
जहन्नम का तौक बन जाएगी। और तुम्हारे लिए ये शोहरत, ये मनसब, ये शख्सियत और ये बुलंद इल्म काम नहीं आएगा। बहुत सारे आमिलों के बच्चों को देखा है, पोल्ट्री, चरसी, उजनाई और बदकार और बेकार बन जाते हैं और लोग बतौर इबरत कह रहे होते हैं ये फ़लाँ आमिल का बेटा है, ये फ़लाँ पीर साहब का शहज़ादा जा रहा है, ये फ़लाँ अल्लाह वाले का साहबजादा है, और उनके लिए बदनामी का नासूर बन जाते हैं। ये क्यों कि बेगुनाह मासूम इंसानियत पर उन्होंने जुल्म के पहाड़ ढाए होते हैं। इसलिए मैं आपको जो नुक्ते नज़र पेश करने वाला हूँ वो ये है कि आमिल होने के साथ साथ आपके साथ एक परी या जिन ऐसा पारसा और खुदा परस्त मुनसिफ ज़रूरी है जो आप तक सच्ची खबरें लाए और मजलूम और जालिम के दरमियान तमीज़ लाए और आपको सही सही खबर दे कि इस कहानी की हकीकत क्या है और इस शख्सियत का किरदार क्या है और इस शख्सियत का अपने घर वालों के साथ और रिश्तेदारों के साथ और इस बंदे के साथ जिस पे तवीज़ कर रहा है उनके साथ मामलात क्या हैं। और साथ साथ ये भी कहता जाऊं कि जिस तरह कोई सब्जेक्ट होता है, चाहे इंग्लिश हो, बियोलॉजी हो, फिज़िक्स हो या साइंस हो या दीनी उलूम, फ़िक़ह है, कुरान हदीस है, अस्माउर रिजाल है, या इसी तरह जो हमारे आजकल उलूम हैं, कंप्यूटर साइंस वगैरह, इसी तरह ये भी एक सब्जेक्ट है। इसके लिए आपने जान माल वक्त की कुर्बानी देनी है और सबकन आपने ये चीज़ सीखनी है और उस्ताद से, कामिल पीर की रहनुमाई से आपने ये चीज़ सबकन लेकर याद करनी है और उसके मुताबिक आपने फिर दम और तवीज़ देना है और लोगों का जायचा और हिसाब और उसके बाद इस्तिखारा करना है और उसके बाद उसको रिसर्च करके मर्ज़ की तशख़ीस देनी है। आज मर्ज़ की तशख़ीस हर किसी के पास नहीं है। आज कल के आमिलों की मिसाल मेडिकल स्टोर की तरह है। मेडिकल स्टोर वाले के पास हर दवाई मौजूद है लेकिन वो उसको ये पता नहीं कि दस्त के लिए और हैज़े के लिए कौन सी दवाई है और नफ्सियाती मरीज़ के लिए कौन सी दवाई, सर के दर्द के लिए कौन सी दवाई है और आम हड्डियों के दर्द के लिए कौन सी दवाई, गुर्दे और फेफड़े के दर्द के लिए कौन सी है और मैदे में या बच्चेदानी में ज़ख्म के लिए कौन सी दवाई। वो दे सकता है लेकिन अपने अंदाजे से। अब अपने अंदाजे से आप दम दोगे तो फिर मसला हल हो ना हो इसका इन्फेक्शन ज़रूर गिरेगा कि फिर सामने वाला बंदा भी इससे उल्टा और भी मरज़ में एक स्टेप आगे जा सकता है और आपके ऊपर भी इसकी तनज़ली गिर सकती है। तो इसके लिए एक मैं तजवीज़ देता हूँ कि आप हमेशा मुस्तनद और मुस्तकिल मानों में आमिल बनने के लिए हर नमाज के बाद 3 दफ़ा आयतुल कुर्सी पढ़ें और सुबह शाम सूरतुल बकरा की पहली आयत आयतुल कुर्सी और सूरतुल बकरा की आखिरी 3 आयत यानी पूरा रकू लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ से लेकर फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन तक और आखिरी 4 कुल, ये सुबह शाम आप पढ़ें तो फिर आपके ऊपर किसी के दम का नज़ला नहीं गिरेगा। आपको कोई जिन, कोई भूत, कोई देव, कोई चुड़ैल, कोई परी या कोई भी खलाई मखलूक कोई तकलीफ़ नहीं देगी। और जिस बंदे का आपने इलाज किया है, मसलन वो मिर्गी का मरीज़ है, चाहे जिन्नात का मरीज़, चाहे वो काली अरकान का मरीज़ है या कैंसर, बवासीर और शुगर का, आपको वो बीमारी मुसल्लत नहीं होगी। वरना बहुत सारे आमिलों को देखा है कि जिस बंदे का दम कर लिया उसको वो बीमारी खुद लाहिक हो गई। अब एक आमिल ने परसों दम किया, मेरा शगीर्द है, उसने कहा कि एक बंदे का नाफ गिरता था, उसका नाफ तो टल गया, अपनी जगह पे आ गया, लेकिन उसके जाने से मेरा नाफ टल गया, अपनी जगह से हिल गया, तो मुझे नाफ की बीमारी हमेशा के लिए लाहिक हो गई। तो मैंने कहा कि जो वजीफ़ा तुम पढ़ते हो सुबह शाम उसकी पाबंदी करते हो। कहा उस्ताद जी कभी मैं पढ़ता हूँ, कभी मुझसे चूक जाता है, तो इसमें नागा नहीं करना, ये रोज़ाना तुम पढ़ोगे। आमिल बनना कोई इतना सस्ता काम नहीं, इतना छोटा काम नहीं कि आप आमिल बने रहें और साथ साथ अपना पेशा और अपनी कारीगरी और सनतकारी भी चलाते रहें। बेशक आप ताजिर हैं, बेशक आप गला मंडी में या सब्ज़ी मंडी में काम कर रहे हैं या कपड़ा फिरोश हैं या ज्वेलरी वाला काम करते हैं या सब्ज़ी बेचते हैं, वो अपना पेशा भी आप चलाएं। हलाल कमाई जो भी हो, हुज़ूर ने फरमाया अलकासिब हबीबुल्लाह, अपने हाथ की कमाई खाने वाला, मेहनत मुशक्क़त कमा के अपने आप को तकाने वाला
اللہ پاک کا محبوب ہے، اللہ پاک کا پسندیدہ بندہ ہے۔ سود خوروں سے تو یہ بندہ بہتر ہے۔ حضور نے کبھی کسی افسر کے، کسی عالم کے، کسی صحابی کے ہاتھ نہیں چومے، بلکہ صحابہ حضور کے ہاتھ چومتے تھے، لیکن حضور نے محنت مشقت کما کے خون پسینے کی کمائی کھانے والے کے ہاتھ چومے۔ تو آپ انتہائی خوش نصیب بندے ہو اگر آپ حلال کمائی کر کے اپنے آپ کو تکاتے ہو اور اپنے بچوں کو حلال لقمہ کھلاتے ہو، اور اگر آپ سود اور رشوت اور حلال حرام کی تمیز چھوڑ کے مشکوک آمدن کھاتے ہو، اور آپ کا کپڑا بھی حرام کا، آپ کا اوڑھنا بچھونا بھی اور غذا بھی حرام کی، تو آپ انتہائی بدقسمت اور بد نصیب اور بدبخت بندے ہو۔ لہٰذا حلال کمائی کا بھی عملیات میں اور تویز کامیاب چلنے میں بہت ہی معاون ہے۔ جب تمہاری غذا پاک ہے، تمہاری نگاہ پاک ہے، تمہاری سوچ اور فکر پاک ہے، تمہارا سینہ ہر انسانیت کے بغض کینے اور حسد سے پاک ہے، تو تمہارے تویز لکھنے کی دیر ہے، پروردگار تمہارے تویز میں شفا ڈالیں گے۔ یہ کیا بات ہے کہ تمہاری غذا حرام کی ہو، تمہاری نگاہ حرام کی، لوگوں سے لوٹ کسوٹ کر کے کما رہے ہو اور تمہارا تویز چلے؟ کلام وہی ہے، قرآن پاک وہی ہے، اللہ پاک وہی ہے، اور الفاظ اور فکر وہی ہیں، لیکن ایک بندے نے مٹکے پر پھونک ماری اور اس کی نیت یہ تھی کہ یہ شہد بن جائے، شہد بن گئی، اور ایک بندے نے پورا قرآن اس پہ پڑھا لیکن اس سے شہد نہیں بنا، وہ پانی میٹھا ہی نہیں ہوا۔ تو قرآن تو وہی ہے، لیکن وہ شاہ عبدالعزیز کا اور شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کا اور مجدد الفسانی کا اور جنید بغدادی بایزید بستامی کا، حسن بصری کا وہ نظریہ اور وہ فکر اور درد اور وہ زبان کہاں سے لائیں؟ ہماری زبان بیہودہ گوئی میں، غیبت اور بہتان تراشی میں اور فضول باتوں میں، اور آنکھیں فضول فلمی ڈراموں میں لگی ہوئی ہیں۔ ہماری سوچ ناپاک، ہماری غذا ناپاک، ہمارا اوڑھنا بچھونا ناپاک، ہمارے نظریات ناپاک، اور ہر بندے کے لیے ہمارے جو خیالات ہیں، جو فکر ہیں، وہ ناپاک ہیں۔ تو پھر ہم انسانیت کے خادم بن گئے، ہم اللہ پاک کے باغی اور اس کے رسول کی بھی نافرمان، تو پھر ہمارے نورانی علم میں برکت اور شفا کہاں سے آئے گی؟ تو اس لیے اللہ رسول کے احکامات کی پابندی کرنے والے صحیح معنوں میں مسلمان بنو، پھر تمہارا علم چلے گا، اللہ پاک تمہاری سنیں گے، اور کبھی کوئی گلہ اور شکوہ نہیں لائے گا کہ آپ کے کلام سے، آپ کی تویز سے مجھے کوئی شفا نہیں ملی۔ تو ان آیتوں پر آپ عمل کریں کہ سورۃ البقرہ کی یہ آیت پڑھیں اور صبح و شام 4 کل بھی ساتھ ساتھ ملائیں، اور ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ آیت الکرسی، اور ساتھ ساتھ ان ہدایات کی آپ پابندی کریں، تو کوئی بعید نہیں کہ اللہ پاک آپ کو لقمان حکیم اور وقت جالینوس اور فارابی اور ارسطو بنا دے۔ ان کے پاس کوئی بڑے بڑے طبیب اور حاذق بیٹھے تھے، ان کے پاس ہم سے زیادہ عقل تھی، وہ صحیح معنوں میں باعمل تھے، پرہیزگار تھے، کسی کی عزت آبرو اور ناموس کے پیچھے پڑنے والے نہیں تھے۔ آج بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جتنی بھی ہماری بہنیں اور ہماری مائیں رابطہ کرتی ہیں، تو اگر جوان ہوتی ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ مفتی صاحب ہم ان موجودہ معاشرے کے عاملوں سے اتنی تھک گئی ہیں کہ ہر بندے کی نظر ہماری جوانی پہ، ہماری حسن پہ، ہماری چمک دمک پہ ہے، یا ہماری پراپرٹی پہ ہے۔ اور بہت ساری لڑکیوں نے کہا ہے کہ جن عاملوں کو ہم نام بتا دیتے ہیں تو وہ نام ہمارے سے اخذ کر کے ہمارے اوپر ٹرائی کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ ہمارے شکنجے میں کسی طرح پھنس جائیں۔ اب ایک عامل ہے، اس کی 6 بیویاں ہیں، ایک اور لڑکی کے پیچھے پڑ گیا، اور ایک بیوی اس کی چائنا کی ہے۔ خدا کے لیے ظالموں، اگر 100 نہیں 1000 بیویاں بھی تمہارے عقدی نکاح میں آ جائیں، اگرچہ 4 سے زیادہ جائز نہیں ہے، تمہاری یہ ہوس نہیں بجھے گی، تمہاری یہ ہوس اور لالچ اور یہ طمع یہ قبر کی مٹی بجھائے گی۔ تو کوئی بندہ آخری سسکیاں لے کے تمہارے پاس آ جائے اور مجبوری اور ضرورت اور حاجت کی وجہ سے تمہارے پاس آ جائیں، تو تم ان کے حسن سے اور ان کی مجبوری سے اور ان کی جوانی سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہو۔ کل کو اللہ رسول کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ تمہاری بہن بیٹیوں پر، تمہاری بیویوں پر بھی ایسا وقت آ سکتا ہے۔ اللہ پاک کا جو اصول ہے وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، وہ اٹل ہے کہ جو بندہ کسی کی مجبوری سے ناجائز فائدہ اٹھائے گا تو تمہارے اوپر اللہ پاک وہی مجبوری لائے گا، جو کسی کے اوپر ہنسے گا
تو اس وقت تک اس بندے کو موت نہیں آئے گی جب تک لوگ اس کے اوپر نہ ہنسے. اس لیے میں کہتا ہوں کسی کی شرافت سے، کسی کی مجبوری سے ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں. تمہارے علم میں، تمہارے کلام میں اللہ پاک شفا ڈالے. اور سب سے اہم اور ضروری بات یہ ہے کہ ہر فیلڈ اور پیشے کے لیے استاد کامل ہوتا ہے. یہ دور دراز کے علاقوں کا سفر کر کے جو لوگ جاتے ہیں ادھر ادھر سائنس پڑھنے کے لیے، کمپیوٹر اور MBBS اور PhD ڈگری حاصل کرنے کے لیے، اسی طرح پیر کامل اس عملیات ضروری ہوتا ہے. اس کی رہنمائی جب تک نہ ہو تو نہ آپ تعویذ کی دنیا میں عملیات کی آخری تہہ تک پہنچ سکتے ہو، نہ جنات کے تابع کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہو. اس لیے پیر کامل کی رہنمائی اور نظر شفقت قدم بقدم آپ کے ساتھ شانہ بشانہ ضروری ہے. اور ہر ایرے وغیرہ کے ساتھ نہیں، جو نماز بھی نہیں پڑھتے، جن کی عملی زندگی زیرو ہے، اور جو لوگ انسانیت سے کوسوں دور ہیں، حیا اور شرافت سے بالکل کوئی واسطہ ہی نہیں رکھتے، ان لوگوں کو استاد بنانا اپنے آپ کو تباہی کے گڑھے میں ڈالنا ہے. اس لیے پرہیزگار اور متقی لوگوں کو ہاتھ دیں اور پیر کامل کی نظر شفقت حاصل کریں اور ان کی سرپرستی میں اپنے آپ کو دے کر ان کی ہدایات اور اصولوں پر کاربند ہو جائیں. پھر وہ وقت دور نہیں کہ آپ خود ایسے پیر کامل بن جاؤ گے کہ تمہارے دیدار کے لیے، تمہارے ہاتھ چومنے کے لیے، تمہاری زیارت کے لیے لوگ انتظار کریں گے، اور تمہاری کال اٹھانے کے لیے اور تمہاری بات سننے کے لوگ بے تاب ہوں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب